بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين قرآن مجید کا آخری پارہ ہے اور اس کی سورہ مطففین کی یہ شروع کی 6 آیات ہیں. دراصل ان آیات میں اور اس سورت میں ان لوگوں کو تنبیہ کی گئی ہے جو خاص طور سے بزنس میں ذرا کمی کرتے ہیں, ڈنڈی مارتے ہیں, اور عام طور سے مسلمانوں کے آپس کے ہر مسئلے کے لیے اس میں سبق ہے. فرمایا ویل للمطففین, بربادی ہو ان لوگوں کے لیے کہ جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں. دنیا میں یا میرے اور آپ کے خیالات میں آج کل خصوصاً جو بربادی سمجھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ کسی چیز کو ہم نے 10 روپے میں خریدا اور وہ یا تو 10 میں بیچ دی جائے یا 11 میں بیچ دی جائے. مطلب یہ ہے کہ یا تو نفع نہ ملے, اگر ملے تو بڑا کم ملے, تو لوگ اس کو بھی کہتے ہیں کہ لاس ہو گیا. آج کل جو ہمارے آپس کا مزاج ہے, حالانکہ قرآن کریم نے بربادی کی مہر ان لوگوں کے لیے لگائی کہ جو بزنس ہو یا آپس کا کوئی بھی معاملہ اس میں کمی کرتے ہیں. اور آگے فرمایا یہ کون لوگ ہیں, الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, جب کسی کی دکان پر جاتے ہیں کچھ خریدنے کے لیے تو کہتے ہیں ذرا پورا پورا دینا, ترازو پر بڑی باریک نگاہ رکھتے ہیں, یا کوئی اور سامان خریدنے جاتے ہیں پھل ہو سبزیاں ہوں تو بڑی غور سے دیکھ کر خریدتے ہیں, کپڑے ہوں تو بڑے اچھے طریقے سے معائنہ اور انسپیکشن کے بعد وہ چیز اپنے گھر میں لے کر آتے ہیں. اور جب یہی اپنے دکان پر کوئی سامان بیچنے کے لیے کھڑے ہوں, چاہے پہننے کا ہو, کھانے کا ہو, روزانہ کے استعمال کا ہو, پینے کا ہی کیوں نہ ہو, پیروں میں پہننے کے لیے چپل یا جوتے ہی کیوں نہ ہوں, تو قرآن کہہ رہا ہے وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ, جب ان سے ناپ تول کر یہ دیتے ہیں تو چوری کرتے ہیں. ترازو میں کچھ فکس کر دیا, بہت چل رہا ہے, عام ہے, اور میں آپ انکار نہیں کر سکتے, بڑے بڑے دیندار لوگ اس میں شامل ہیں. ایسے ایسے ویڈیو سامنے آتے ہیں کہ فروٹ کی منڈی سے ایک غریب نے اپنی فیملی کے لیے کسی پھل کا پورا ایک کارٹون خریدا, اوپر بڑے شاندار پھل, نیچے گلا سڑا مال ہے. اب وہ غریب گھر میں آ کر روتا, اور بیچنے والا یہ حاجی بھی ہے, یہ نمازی بھی ہے, اس کا نام عبد الرحمن یا ابو بکر بھی ہے, یہ ہمارے آپس میں چل رہا ہے, اوپر بڑا شاندار مال اور نیچے کہ اللہ رحم کرے. اور جب یہی کسی پوری گاڑی کو منگاتے ہیں تو پوری گاڑی چیک کرنے کے بعد اگر کچھ کمی ہو تو فون کر کے بولتے ہیں اس میں سے اتنی قیمت ہم ادا نہیں کریں گے کیونکہ مال خراب ہے. اس کا مطلب یہ نکلا, اردو زبان میں ایک محاورہ ہے کہ میٹھا میٹھا ہمارا, یا یوں بھی کہتے ہیں کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو, یعنی اپنا مال اپنا. جب غریب کو بیچنے کا نمبر آیا تو اس کو برباد کر دیا,
اور یہ بالخصوص غیروں کا تو نہیں پتہ لیکن اپنے مسلم تاجران میں تو یہ چیز عام ہے۔ اور صرف پھل سبزیاں اس کی بات نہیں ہو رہی ہے، تقریباً ہر چیز میں دھوکہ دینا، کمی کرنا، اور سوچتے ہیں ہم دھوکہ دے کر سوچتے ہیں ارے میں کامیاب ہو گیا، دھوکہ دے کر بلڈنگ بنا لی، ہم نے تجارت کر لی، ایک چیز بازار میں 100 روپے کی ہے وہ کہیں اور نہیں ملتی، صرف اسی کی دکان پر ملتی ہے، یہ لوگوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر 100 کی جگہ 2000 کی بیچتا، یہ کیا ہے؟ خالی کمی کرنے سے نہیں لوٹا جاتا، کمی کرنے سے کسی کو برباد نہیں کیا جاتا، کبھی کبھی بڑھا کر بھی تباہ کیا جاتا ہے۔ ہمارے لوگ کرتے ہیں، ہمارے لوگ، اور آپ حیران رہیں گے، شہر کی 2.5 یا 3 مہینے پہلے ایک رپورٹ آئی تھی، اور سنیں افسوس کی بات یہ، ہمارے شہر میں تقریباً 80 پر 4 میڈیکل ہیں جہاں دوائیں ملتی ہیں، ٹیبلٹس، سیرپس، ان میں سے موسٹ آف میڈیکل شاپس ہمارے لوگوں کے ہیں، اللہ کا فضل ہے۔ مگر آپ جانتے ہیں 50 پیسے کی ٹیبلٹ کو، اور یہ رپورٹ کس کی ہے؟ شہر کے ڈی سی کی رپورٹ تھی 2.5 مہینے پہلے، 50 پیسے کی ٹیبلٹ کو 5 روپے کا فروخت کیا جاتا ہے۔ کون ہیں لوگ؟ نام عبداللہ بھی ہے، ابوبکر بھی ہے، عمر بھی ہے، یعنی کچھ بھی ہو جائے ہمیں تو لوٹنا ہے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں کہا گیا قیامت کے قریب کا زمانہ ہوگا، یاتی علی الناس زمان، کچھ لوگ ہوں گے، ہاتھ بھی پاؤں بھی انسانوں کے، جسم بھی بڑا اچھا ہوگا مگر دل بھیڑیوں کے ہوں گے۔ اتنی مثالیں ہمارے پاس ہیں کہ کبھی کبھی دل خون کے آنسو روتا ہے اپنے لوگوں کی۔ کوئی بزنس میں تو یہ سمجھیں کہ ہم نے ایک فیلڈ نہیں چھوڑی جہاں دھوکہ نہ دیا ہو، ایک سائٹ کسی کو فروخت کی، اس سے بھی پیسے لے لیے، اس کے علاوہ 4 کور بیچ دی، 4 کور تباہ کر دیا۔ ہمارے لوگوں کی باتیں، کسی اور کی نہیں، بلکہ بعضوں کا تو گھر ہی اس پر چلتا ہے، ان کا کوئی بزنس، بیسک بزنس کچھ نہیں ہوتا، کوئی جمی ہوئی تجارت کچھ نہیں ہوتی کہ دھوکہ کیسے دیں۔ بس ایک تو ہوتا ہے اوریجنل دلال، میں ہوں یا آپ ہیں، ہم بزنس کر رہے ہیں، میں ایک چیز ان کے یہاں سے اتنی کی خریدوں گا، آپ کو لینی ہو تو میں بروکر بھر کر میرا پرسنٹیج اتنا ہوگا، یہ صحیح ہے، کیونکہ اس میں بیچنے والے کو بھی معلوم، خریدنے والے بھی معلوم، کلیئر۔ ایک ہے جو بیچ میں بتاتا ہی نہیں ہے، اور جو اتنا گہرا وار کرتا ہے جیب پر کہ اللہ رحم کرے۔ بس اتنی مثالیں اور اتنے واقعات ہیں کہ لوگ مجبوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں، مجبوریوں کا، نہ غریب دیکھتے ہیں، نہ امیر دیکھتے ہیں، نہ بڑا نہ چھوٹا، نہ بیوہ نہ یتیم، بس صرف پیسے سے مطلب۔ انہی کو تو کہا گیا برباد ہیں یہ لوگ، یہاں لگتا ہوگا بڑا اچھا محل ہے، یہاں لگے گا ارے بڑے زبردست مالدار ہیں، شہر تعریف کرتا ہے، بڑا اچھا نام ہے، اب تو حاجی بن گئے ہیں تو لوگ الحاج بھی لگا لیتے ہیں، چاہے حج حرام مال سے کیوں نہ کیا ہو، الحاج اور نہ لگاؤ تو لڑتے ہیں، مولوی صاحب نکاح کے دفتر میں الحاج کیوں نہیں آیا؟ یہ ہمارے آپس کی کہانیاں ہیں، واقعات ہیں۔ اور قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن نے اس کے بعد فرمایا الا یظن اولئک انہم مبعوثون، کہ ان کا گمان یہ ہے کہ واپس نہیں آئیں گے ہمارے پاس، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں ہونا ہے، لیوم عظیم، آنے والا ہے ایک زبردست دن۔ کون سا دن؟ یوم یقوم الناس لرب العالمین، جب ہر ایک انسان کو ہمارے سامنے کھڑا ہونا ہوگا، اور ہم پوچھیں گے، ہم سوال کریں گے کیا کیا تم نے، ہم نے دولت دی تھی کیسا استعمال کیا، ہم نے مال دیا تھا کیسا استعمال کیا۔ یوم یقوم الناس لرب العالمین، اور اس کے بعد قرآن نے فیصلہ سنایا، سنیے ان کتاب الفجار لفی سجین، معلوم ہوگا قید خانوں میں ڈالے جاؤ گے، اب تو بڑے مزے آ رہے ہیں، کووڈ کا زمانہ تو ایسا گزرا ہے، وقت نہیں ہے، اگر آپ کو واقعات سنائیں تو یہ رات کم پڑ جائے گی،
ہمارے لوگوں نے لوگوں کی مجبوریوں کا غیروں سے کوئی شکوا نہیں. کیوں؟ ان کے پاس کوئی شریعت نہیں, ان پر شریعت نافذ نہیں ہوتی, وہ شریعت کے مکلف نہیں ہیں. کووڈ کا زمانہ 2 سال کا گزرا, اللہ رحم کرے لوگوں نے کیا فائدے اٹھائے ہیں غریبوں کی مجبوریوں کے, اللہ رحم کرے. ہاں ایسی انکار نہیں ہے, بہت سے لوگ ایسے تھے جنہوں نے اپنی جانیں لٹا دی لوگوں کو حفاظت کے لیے, لوگوں کو کھلانے کے لیے, غربا پروری کے لیے, مگر کچھ تھے ایسے مجرم کہ جنہوں نے لوگوں کو لوٹ لیا, کھسوٹ لیا. ایسے ایسے لوگ کہ اللہ رحم فرمائے. بس دعا یہی ہے کہ اللہ نہ تو ایسے لوگوں کے ساتھ ہمیں شامل فرمائے, نہ ہمارا حشر فرمائے, اور نہ یہ عادتیں ہمارے اندر اگر ہوں بھی ہوں تو اللہ نکال دے اور اس سے پوری عمر ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جو باتیں ان آیات کی روشنی میں آئی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے.